السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین امید کرتے ہیں کہ آپ خیریت سے ہوں گے. دعا ہے آپ کو اپنے آمین امامین یا رب العالمین. ناظرین جیسا کہ آپ کو علم ہے کہ بی ایچ دعاخانہ یوٹیوب چینل کی جانب سے ہر روز ہم آپ کے لیے ایک ویڈیو لے کے حاضر ہوتے ہیں. اگر آپ آج ہیں ہمارے چینل پہ تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر کے گھنٹی کا بٹن دبا کر لائک و شیئر ضرور کریں. تو ناظرین بغیر ٹائم ضائع کیے ہوئے آئیں پھر آج کے نسخے کی جانب چلتے ہیں. کیا کرنا ہے؟ آپ نے پنسار پہ جانا ہے, دو لونگ لینے ہیں, اچھے والے لونگ. بے شک آپ زیادہ لے سکتے ہیں لیکن یاد رکھیں یہ ایک وقت کی خوراک کا مقدار بتا رہے ہیں. ٹھیک ہو گیا. لونگ لینا ہے دو عدد, دال چینی کا ایک چھوٹا سا پیس لینا ہے, تیز پات کے دو پتے لینے ہیں اور ملٹھی. ٹھیک ہے, ملٹھی لینے کے بعد ان چیزوں کا یہ دیر بول رہے ہیں کہ یہ ایک وقت کی خوراک ہے. ٹھیک ہے, اس کا کیا کرنا ہے؟ کم از کم ایک پاؤ پانی لینا ہے, اس میں ڈال کر خوب پکانا ہے. کیا کرنا ہے؟ خوب پکانا ہے. پکانے کے بعد جب آدھا رہ جائے, آدھا یعنی کہ کپ کے مقدار, پونے کپ کے مقدار رہ جائے, اس کو اتار کر پون کر باقی چیزیں نکال پھینکنی ہیں. ٹھیک ہے, تو کعبہ کی طرح بنا کر اس میں اگر آپ کے پاس کوئی شہد وغیرہ ہے تو بہتر ہے, نہیں تو گڑ وغیرہ ڈال لیں, چینی ڈال لیں مجبوری, نہیں تو شہد ڈال لیں. یہ کس لیے ہے؟ آپ نے دو وقت پینا ہے, صبح دوپہر, صبح شام, بعد کھانے کی. نزلہ, زکام, فلو, گلے کی خراش, گلے کی درد سے فوری نجات ملے گی انشاءاللہ. تو دیکھتے رہیے ہمارا بی ایچ دعاخانہ یوٹیوب چینل. اگر زندگی نے ساتھ دیا تو اگلی ویڈیو میں ضرور ملیں گے. تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں. خدا حافظ.